क्वार्टर फाइनल मुल्तान और सरगोदा के दरमियान है। अब आखिरी शेर है जनाब सदाए सूर जी। सदाए सूर सुनकर आपका पढ़ता हुआ कलमा मैं उठूं कब्र से शादा ओ खंदा या रसूल मैं अल्लाह। उठूं कब्र से शादा ओ खंदा या रसूल अल्लाह। आज का मुकाबला सरगोदा वालों ने जीत लिया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद उमर रज़ा और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उमर रज़ा ट्रैवल व्लॉग। और आज हम पहुंच चुके हैं हासिलपुर और यहाँ पर है ज़हनी आजमाइश का सिलसिला जिसको होस्ट करेंगे हमारे रुकन शूरा हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी। तो हम उस मकाम पर पहुँच आए हैं पैलेस मार्केट पर और हमारे साथ है शफीक भाई हैं, हमारे सरफराज भाई हैं और मुख्तलिफ इस्लामी भाई हैं। चलें हाल के अंदर चलते हैं और देखते हैं ज़हनी आजमाइश। तो भैया ज़हनी आजमाइश में हम आ चुके हैं। हमारे साथ हैं सरफराज भाई, शफीक भाई हैं हमारे साथ और मदनी चैनल का सिलसिला शुरू होने वाला है। अभी 9 बजने वाले हैं। अब्दुल हबीब भाई तशरीफ़ लेने वाले हैं। अंदर का हाल फुल हो चुका है तो हम बाहर सर्दी में बैठे हैं। हमारे सरफराज भाई का काम है। सरफराज भाई बाहर बैठे हुए कैसा लग रहा है? बहुत ठंडा लग रहा है। तो अब्दुल हबीब भाई तशरीफ़ ला चुके हैं ज़हनी आज़माइश में। ज़ियारत कीजिए अब्दुल हबीब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैन। जो ये लिख कर लाए हैं आइए उनको हम ज़रा पहले पढ़ लेते हैं ताकि उनकी दिलजोई हो जाए। जी माशाअल्लाह, मुझे अमीर अहले सुन्नत से प्यार है। मदनी चैनल देखते रहिए। जज़ाकल्लाह। माशाअल्लाह क्या खूबसूरत दुआ है। उस्ताद हो, माँ बाप हो, अत्तार भी हो साथ, यूं हज को चलें और मदीना भी दिखा दे। आपको बताते हैं आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। खौफ रब का है दिल में बसाए हुए, खौफ रब का इल्म नूर है इश्क के बोल, फैजाने ख्वाजा नूर मोहम्मद महरवी रहमतुल्लाह तआला अलैह। माशाअल्लाह हम यहाँ मौजूद हैं और इनका मज़ार शरीफ यहाँ से करीब है। तो जिस इलाके में जाते हैं वहाँ के बुजुर्गान दीन का जिक्र खैर हो, इस नीयत से ये सेगमेंट हमने शामिल किया। फैजाने नूर मोहम्मद महरवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, फ़िक़ही पहेलियाँ मुकम्मल कीजिए, विरासत के अहकाम, ये मुकद्दस मकाम कौन सा है। और आखिरी सेगमेंट जोश के साथ मगर इल्म सीखने और उस पर अमल करने के वाले के मुतालिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया। इल्म सीखने और उस पर अमल करने वाले के मुतल्लिक़ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो मलकूत आज़म में अज़मत वाला शुमार किया जाएगा। जो शख्स इल्म सीखे और उस पर अमल करे वो मलकूत आज़म में अज़मत वाला शुमार किया जाएगा। इल्म सीखना भी है और उस पर अमल भी करना है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिनको लड़ाई में यानी जिन्नात, जिनको लड़ाई में हराने वाले सहाबी का नाम बताएं। यानी जिन से लड़ाई की और जिनको हरा दिया वो कौन से सहाबी थे? हज़रत मुआज़ बिन जबल। आपका कहना है हजरत मुआज़ बिन जबल। आपका जवाब दुरुस्त नहीं है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जिन के साथ लड़ाई में उनको हराया। और जनाब ये गलत। और कुरान मजीद के हिसाब से छोटी सूरत कौसर है। सूरह कौसर है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और इन्हें इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल गिलाफ काबा के मुबारक धागे और मुबारक पानियों का मजमू। हम अपना स्कोर बोर्ड देखते हैं। हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है? कुछ मुकम्मल नहीं, कुछ गलत कुछ सही, हर कदम जनाब सात नंबर है मुल्तान के, 9 नंबर है सरगोदा। सेगमेंट का नाम है इश्क के बोल। आज़माइश देखो फिर से आया है, आज़माइश देखो फिर से आया है। कुछ सुना दे इश्क के बोलों में कुछ सुना दे इश्क के बोलों में मुश्ताक़ तब अलज़त सोज़े जिगर की है। बड़ी तादाद में लोग बाहर भी बैठे हैं माशाल्लाह। सैयद साहब आप पहुंच गए बाहर माशाल्लाह। चलें
آپ دکھائیں ناظرین کو ہمارے کتنے سارے لوگ باہر بیٹھے ہیں. آپ کا بھی میں شکریہ ادا کروں گا. مجھے اچھی طرح اندازہ ہے کہ مارکی کے باہر ٹھنڈ بھی ہوگی, لیکن آپ بھی انشاءاللہ اچھی نیتوں کے ساتھ بیٹھے رہیں, آپ کو بھی برکتیں ملیں گی. جی سید صاحب. اللہ یہاں پر انشاءاللہ جو عاشقان رسول موجود ہیں سوال کے جواب کا دینے کے لیے تیار ہیں سارے؟ چلیں دیکھیں تیار تو ہیں, جواب آتا ہے کہ نہیں, یہ اصل بات ہے نا. ایک سوال ہم یہ کر رہے ہیں اور اس سوال کا جواب آپ سے لیں گے. پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کا نام بتائیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حاصل پور سے ہوں, جی جی. احمد علی, اور میں نیت کرتا ہوں کہ میں انشاءاللہ تعالی اسی مہینے 12 دن کے قافلے میں جاؤں گا. کیا بات ہے. حاصل پور والوں نے اب تک تو ریکارڈ قائم رکھا ہے. دل خوش ہو رہا ہے کہ ہر صحیح جواب بھی دے رہے ہیں اور 12 دن قافلے کی نیت بھی کر رہے ہیں. زندہ باد حاصل پور والوں, ماشاءاللہ. جی اب جواب دیجئے. حضرت زید. جی ماشاءاللہ انہوں نے کہا حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. انہیں بھی اب چلتے ہیں ہمارے سیگمنٹ عشق کے بول کی طرف. سرگودا والوں سے پہلا شعر سنیں گے. وہی سر بر سرے محشر بلندی پائے گا جو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہی سر بر محشر بلندی پائے گا جو سر یہاں دنیا میں ان کے آستانے پر جھکا ہوگا. کیا بات ہے. یہاں دنیا میں ان کے آستانے پر جھکا ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. یقیناً روز محشر صرف اسی سے خوش خدا ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یقین روز محشر صرف اسی سے خوش خدا ہوگا یہاں دنیا میں جس نے مصطفیٰ کو خوش کیا ہوگا. یہاں دنیا میں جس نے مصطفیٰ کو خوش کیا ہوگا. جواب درست دے دیا ہے. جاتا ہوا اور عشق ندامت. چلے جناب ملتان والوں کو طرز سنائیے. زائروں پاس ادب رکھو ہوس جانے دو آنکھیں اندھی ہوئی ہیں ان کو ترس جانے دو. آنکھیں اندھی ہوئی ہیں ان کو ترس جانے دو. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد بن فیض 213 فتح فوجیاں والا سے. کیا بات ہے. فوجیاں والا. چلیں جناب شعر سنائیں. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگا. کیا بات ہے. کیا بات ہے. کمال کرتے ہیں اعلیٰ حضرت. وہ نا ایک محاورہ ہے کہ سستے چھٹ گئے اور آج بچت ہو گئی. تو اس محاورے کو کیسے استعمال کیا کہ اے عشق رسول تیرے صدقے ہم جہنم کی آگ سے جلنے سے سستے چھوٹ گئے. کیسے چھوٹ گئے کہ دل میں نبی پاک کے عشق کی آگ لگا لی ہے. انشاءاللہ یہ آگ اس آگ کو بجھا دے گی. اللہ ایسی عشق رسول کی آگ نصیب فرمائے. جواب انہوں نے درست دیا ہے. ماشاءاللہ. چشتیاں شریف بڑا مشہور یہ علاقہ ہے اور انہی کے نام کی وجہ سے اسے شریف کہا جاتا ہے. وہاں ان کا مزار بھی ہے. آئیے جناب حضرت خواجہ نور محمد مہروی رحمۃ اللہ تعالی کی ولادت کب ہوئی؟ ان بزرگوں کی سیرت کے بارے میں ہمیں الحمدللہ اس سیگمنٹ میں سیکھنے کو ملتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواجہ نور محمد مہروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت 14 رمضان المبارک 1142 سن ہجری میں ہوئی. 14 رمضان المبارک 1142 سن ہجری میں ہوئی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت خواجہ نور محمد مہروی رحمۃ اللہ تعالی کے والدین کا تعارف بتائیں.
حضرت خواجہ نور محمد مہاروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے والد کا نام ہندال بن تاتار تھا اور آپ با اثر اور مشہور قوم کھرل سے تعلق رکھتے تھے، اور آپ کی والدہ کا نام عاقل بی بی بنت میاں کمال تھا اور آپ چٹھا قوم سے تعلق رکھتے۔ کیا بات ہے، ان کے خاندان کے بارے میں بھی معلومات مل رہی ہے۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے جناب۔ 21 نمبر ہیں ملتان والوں کے، 23 نمبر ہیں سرگودا والوں کے۔ بڑا کمال کا سیگمنٹ ہے، ٹویسٹنگ کوسچن ہے، سوال سنتے تو حیران ہو جاتے اس کا جواب کیا ہوگا۔ یہ پہیلیاں ہیں مگر فقہی پہیلیاں ہیں۔ سوال یہ ہے، ایک شخص نے نماز پڑھنے کی منت مانی لیکن اس کے لیے نماز پڑھنا ناجائز ہے، اس کی کیا صورت ہے؟ نماز پڑھنا ناجائز کیسے ہو جائے گا جناب؟ اس سوال کا جواب کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسی شخص نے خاص ان اوقات مکروہہ کے اندر نماز پڑھنے کی منت مانی یا مطلقاً نماز پڑھنے کی منت مانی، تو ان صورتوں کے اندر مکروہ اوقات کے اندر نماز پڑھنا یہ ناجائز ہوگا، اس کو کامل وقت کے اندر نماز پڑھنا ہوگی۔ جناب کسی نے منت ہی یہ مانی کہ میں مکروہ وقت میں نماز پڑھوں گا، اور یا منت مانی میں نماز پڑھوں گا لیکن وہ پڑھنا چاہتا ہے مکروہ وقت میں، تو اس وقت یہ منت پوری نہیں کی جائے گی، نماز پڑھنا جائز نہیں ہوگا۔ کامل وقت میں کہ جب مکروہ وقت نہیں ہوتا تب اس کو اپنی منت پوری کرنی ہوگی۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ لگتا ہے حاصل پور والے تھک گئے ہیں، بلند آواز سے کیا کہیں گے؟ یا کہے تو باہر والوں کو اندر بلا لیں اگر آپ تھک گئے ہیں تو بھائی اندر والے ذرا موجودگی کا پتہ بھی تو دینا جناب۔ وہ کون سی نماز ہے جس کی اذان دینا ناجائز ہے؟ اللہ اکبر، وہ نماز کون سی ہے جس کی اذان دینا ناجائز ہے؟ جمعے کے دن ظہر کی نماز کے لیے اذان دینا ناجائز ہے۔ جمعہ کے دن، چونکہ جمعہ کی نماز شہر میں ہوتی ہے تو اس دن ظہر کی نماز کے لیے اذان ناجائز ہے۔ یہ بڑا یہ سمجھے کہ باریک سا مسئلہ ہے، علماء یقیناً اس کو پک کر لیں گے کہ جمعہ جب ہو رہا ہے تو پھر ظہر کی نماز تو نہیں ہوگی نا، تو ظہر کی نماز کی اذان جو ہے وہ شہر کے اندر نہیں دے سکتے اس کی اذان۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 25 نمبر ہیں ملتان والوں کے، 27 نمبر ہیں سرگودا والوں کے۔ اگلا سیگمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے جس کا نام ہے مکمل کیجئے۔ آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے۔ جناب مکمل کیجئے سیگمنٹ میں کچھ الفاظ ہیں جو پورے کرنے ہیں۔ سرگودا والوں کی باری ہے، دیکھتے ہیں کیا پورا کرنا ہے۔ جتنی مسٹیکس کرتے جائیں گے اتنے نمبر کم ہوتے جائیں گے۔ جی مختصر چھوٹا لفظ ہے، یہ کیا ہے؟ کیا اس میں الف ہے؟ الف نہیں ہے۔ اچھا معاف کیجئے گا، 2 الف ہے، میں کچھ اور سمجھا تھا۔ ٹھیک ہے 2 الف ہے۔ میم ہے اس میں؟ میم نہیں ہے۔ اس میں نون ہے؟ اس میں نون بھی نہیں ہے۔ اچھا میں معاف کیجئے گا، کسی اور نام کی طرف سے جی نون ہے، معاف کیجئے گا۔ اس میں دال ہے؟ اس میں دال بھی ہے۔ اس میں لام ہے؟ لام بھی ہے۔ دانیال۔ حضرت دانیال علیہ السلام اللہ کے نبی کا نام ہے، ایک مسٹیک کر کے یہ نام پر پہنچ گئے ہیں، 4 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ اب باری ملتان والوں کی ہے، کون سا لفظ ہے جو مکمل کرنا ہے؟ یہ بھی بڑا ہی مختصر سا لفظ ہے۔ نبی کا نام 4 سیکنڈ رہ گئے ہیں۔ کیا اس میں یا آتا ہے؟ جی یا آتا ہے۔ کچھ پوچھیں۔ کیا نون آتا ہے؟ نون نہیں آتا ہے۔ کیا اس میں الف آتا ہے؟ جی الف آتا ہے؟ الف نہیں آتا ہے۔
क्या इसमें नून आता है? बा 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 आता है इसमें? बा भी नहीं आता है। ये अल्लाह के एक नबी का नाम है और बड़ा मुश्किल सा नाम है। कम इस नाम को हम जानते हैं, कम सुनते हैं इस बारे में। जल्दी कीजिए, अल्लाह आपका टाइम खत्म हो गया है, 4 गलतियां हो गई हैं, जल्दी कीजिए। अब कोई हिंट? आप अभी एक हिंट मैंने दे दी, अल्लाह के नबी का नाम है, एक मुश्किल सा नाम है, काबिल के वजन पर आप उसको कहीं करीब ले जा सकते हैं, लेकिन जल्दी करें। जी, मतलब आखिर में चूंकि लाम आता है तो इसलिए मैंने, अब आपके पास सिर्फ 15 सेकंड है, अब आप नाम बता सकते हैं। आखिर में लाम आता है, चलें मैं बता देता हूं आपको ताकि आपको कोई। क्या ये हजरत हज़कील है? हिस्कील में तो काफ आता है ना बेटा। ये हजरत शमवील अलैहिस्सलाम हैं। आपसे मिस्टेक हो गई है, कोई नंबर हासिल नहीं किया है मुल्तान ने, बड़ा गैप आ गया है। एक बार फिर दिखाइए स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 25 नंबर है मुल्तान वालों के, 32 नंबर है सरगोदा वालों के। मुकाबला बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। अगला सेगमेंट जिसका नाम है विरासत के अहकाम। आज़माइश देखो फिर से आया है, ज़हनी आज़माइश देखो फिर से आया है। जनाब, विरासत के अहकाम बताइए, वारिस को विरासत से हिस्सा ना देना कैसा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वारिस को मिरास का हिस्सा देना ये अल्लाह पाक के अहकाम की इताअत करना है और उनको हिस्से से महरूम रखना ये काफिरों का तर्ज अमल है और अल्लाह पाक के अहकाम की खिलाफ वर्जी है। अल्लाह पाक ने इससे मना फरमाया है। जैसे अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वतअकुलून तुराथ अक्लन लम्मा वतुहिब्बूनल माल हुब्बन जम्मा। तर्जुमा कंजुल इरफान, और तुम मिरास का माल सारा जमा करके खा जाते हो और माल से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हो। अल्लाह, कुरान में भी उन लोगों को जिस तरह कहते हैं ना कि झंझोड़ा गया है, और मिरास का सारा माल जमा करके खा जाते हो और माल से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हो। कभी भी ऐसा ना करें, जिसका जो हक है उसे दे दें, वरना ये माल जहन्नम के अजाब का सबब बन सकता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। वारिस को विरासत से महरूम करने वाले के मुतालिक नबी पाक ने क्या इरशाद फरमाया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन क़ता मीरासिही क़ता अल्लाहु मीरासहु मिनल जन्नत यौमल क़ियामा। थोड़ा सा हदीस में मन क़ता मीरासा वारिसिही, मन क़ता मीरास वारिसिही क़ता अल्लाहु मीरासहु मिनल जन्नत यौमल क़ियामा। जो मीरास को काटेगा अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसकी जन्नत से मीरास काट देगा। अल्लाह, अब गौर कर लीजिए, फैसला आपके हाथ में है। बड़े भाई अपने छोटे भाई को हिस्सा अगर नहीं दे रहे, या जनाब बहनों को हिस्सा नहीं दे रहे, या यतीमों का माल दबा रहे हैं, तो याद रखिए नबी पाक का फरमान, फैसला आपने करना है, इधर माल चाहिए या जन्नत की मीरास चाहिए। नबी पाक फरमाते हैं, जो शख्स अपने वारिस की मीरास काटेगा अल्लाह ताला क़यामत के दिन जन्नत से उसकी मीरास काट देगा। अल्लाह पाक हमें इस हक को अदा करने की तौफीक अता फरमाए। निगाहें नीची रखी, 12 मिनट मकतबतुल मदीना की इस्लाही किताब पढ़ी, अज़ान व इकामत का जवाब दिया, गुस्से का इलाज किया, अपना जायजा किया, अपने निगरान की इताअत की, आप और जी कहकर बात की, मदरसातुल मदीना बालगान में पढ़ा या पढ़ाया, ईशा की जमात से 2 घंटे में घर पहुंच गए, 2 घंटे दीनी गांव पर सर्फ किए, फजर के लिए जगाया, दूसरों के घरों में झांकने से बचे, घर दर्स हुआ, मस्जिद दस दिया या सुना, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहना, जुल्फे रखने की सुन्नत पर अमल है, एक मुश्त दाढ़ी है, गुनाह होने की सूरत में फौरन तौबा की, सुन्नत के मुताबिक खाना खाया, मुसलमानों को सलाम किया, कुछ न कुछ सुन्नतों पर अमल किया, ज़ोहर की सुन्नत क़बलिया फ़र्ज़ से पहले अदा की, तहज्जुद या सलातुल लैल पढ़ी, अव्वाबीन या इशराको चाश्त पढ़ी, असर या ईशा की सुन्नत क़बलिया पढ़ी, 12 दीनी कामों में से एक दीनी काम की तरगीब दिलाई, दूसरों से मांगकर चीज़ें इस्तेमाल तो नहीं की, झूठ ग़ीबत और चुगली से बचे, कुछ न कुछ वक्त मदनी चैनल देखा, ज़ाती दोस्ती तो नहीं की, वक्त पर कर्ज अदा कर दिया, आजिज़ी के ऐसे अल्फाज तो नहीं बोले जिनकी ताईद दिल न करे। जो
कुछ ना हो, वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो। जान गए वो जहाने की, जान गए वो जहाने की, जान गए तो जहान है। ये ज़मीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था। चले जब मेरे मोहम्मद, चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहां ने चलना सीखा। चले जब मेरे मोहम्मद, तो जहां ने चलना सीखा। जाने गए वो जहाने की, जाने गए वो जहाने की, जान गए तो जहान गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी है, ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी है, ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी। कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं है, ख़त्मे रुसूल है, ख़त्मे रुसूल। बादाब के हरगिज़ ना आएगा नबी नया, बादाब के हरगिज़ ना आएगा नबी नया। बल्लाग़ ईमान है मेरा, बल्लाग़ ईमान है मेरा, है आखिरी नबी नबी। ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं है, ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी। कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कौनैन में तुम सा कोई नहीं। नूर मुजस्सम तेरे सिवा, नूर मुजस्सम तेरे सिवा, महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं है, ख़त्मे रुसूल है, ख़त्मे रुसूल है, ख़त्मे रुसूल। मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी। आमिना का लाडला सबसे आखिरी नबी, ताजदारे अंबिया सबसे आखिरी नबी। अकीदा सब सहाबा का सबसे आखिरी नबी, अकीदा अहले बैत का सबसे आखिरी नबी, अकीदा गौसे पाक का सबसे आखिरी नबी, अकीदा रज़ा सबसे आखिरी नबी, अकीदा अत्तार का सबसे आखिरी नबी। ख़त्मे रुसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कौनैन में तुम सा कोई नहीं। नूर मुजस्सम तेरे सिवा, महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं है, ख़त्मे रुसूल है, ख़त्मे रुसूल है, ख़त्मे रुसूल। ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी पर पहुँचे हो। ये शान तुम्हारी
مولا سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے عروج کی بلغ العلا پہ کمال گے یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو ذیشان نبی گئے سب لیکن ذیشان نبی گئے سب لیکن معراج کا دولا کوئی نہیں ہے ختم رسل ہے ختم رسل ہے ختم رسل صاف سب نے پائے پر حسن میں تم سا کوئی نہیں صاف سب نے پائے پر حسن میں تم سا کوئی نہیں پر حسن میں تم سا کوئی نہیں مکھ چند بدر شاشانی ہے مکھ چمکے لاٹ نورانی ہے مکھ چند بدر شاشانی ہے مکھ چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف یک مستانی ہے مخمور رقیق مد بنیا اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا اس صورت نو میں جانا تھا میرا عشق بھی تو میرا یار بھی تو میرا دل بھی تو دلدار بھی تو میری جت بھی تو میری جان بھی تو میرا مالک میں مختار بھی تو کل نبیان سردار بھی تو میرے ارشاد مہمان بھی تو میں مقدی کل مکالبہ میرا دین بھی تو ایمان بھی تو اس صورت نو میں جانا جانا تک جان جہانا سچ آقا تیرا بدی میرا ناکا جس شان سشان سب بنیا سبحان اللہ ما اجمل سبحان اللہ ما اجمل سبحان اللہ ما اجمل احسن اکمل کت میرے علی کت تیری ثنا مشتاق کیا کت جاڑیاں صاف سب نے پائے پر حسن میں تم سا کوئی نہیں پر حسن میں تم سا کوئی نہیں ایڈا سونا نبی کوئی دنیا تے آیا نہیں ایڈا سونا نبی کوئی دنیا تے آیا نہیں یار اے ہو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں یار اے ہو جیا کوئی رب نے بنایا نہیں اج تو میرا محبوب نہ ڈٹھا جنوں دیکھ کے جن شرماوے اتی راتی دن چڑھ جاوے جے او رخ تو نقاب ہٹاوے جے او نکلے سیر کرنے نو سارا عالم شیش نواوے جے او رکھے ہتھ پھلا وچ ہتھ پھلا تو بد جاوے حسن سجن دا جیڑا ویکھے او وک جاوے آزم ایڈا سونا مانگی سانو کدرے نظر نہ آوے کہندی ہے حلیمہ مکھ ویکھ لج پالدا کہندی ہے حلیمہ مکھ ویکھ لج پالدا میں لب کے لے آواں کہ تو سونا سیرے نال دا میں لب کے لے آواں کہ تو سونا سیرے نال دا وَأَحْسَنُ مِنْ قَلَمٍ ضَرَبَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْ قَلَمٍ تَلِدُ النِّسَاءَ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ صاف تو سب نے پائے پر حسن میں تم سا کوئی نہیں پر حسن میں تم سا کوئی نہیں آدم سے جناب عیسیٰ
تک آدم سے جناب عیسیٰ تک میرے سرکار کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، اے ختم رسل، اے ختم رسل، مکی مدنی صدیق عمر عثمان و علی سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں، صدیق عمر عثمان و علی سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں، سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، حضرت صدیق بھی جنتی جنتی، اور عمر فاروق بھی جنتی جنتی، عثمان غنی جنتی جنتی، حسن حسین بھی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، ہے معاویہ بھی جنتی جنتی، ہے معاویہ بھی جنتی جنتی، صدیق عمر عثمان و علی سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں، سرکار کے دل کے ٹکڑے ہیں، اصحاب تو سب ہی جنتی ہیں، اصحاب تو سب ہی جنتی ہیں، ان چاروں کے جیسا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، اے ختم رسل، اے ختم رسل، محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، محمد مجتبیٰ سب سے آخری نبی، آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی، عقیدہ پیر کا سب سے آخری نبی، عقیدہ غوث پاک کا سب سے آخری نبی، عقیدہ عطار کا سب سے آخری نبی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کونین میں تم سا کوئی نہیں، اے نور مجسم سے سوا، اے نور مجسم سے سوا، محبوب خدا کوئی نہیں، کوئی نہیں، اے ختم رسل، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ اللہ کریم عقیدہ ختم نبوت پر ہمیں مزید پختگی عطا فرمائے۔ یاد رکھیے جس طرح اللہ کو ایک ماننا ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے، اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی ماننا یہ بھی ہمارے ایمان کے لیے ضروری ہے۔ اللہ اس عقیدے پر ہمیں مضبوطی عطا فرمائے۔ آپ کی ہماری دعوت اسلامی بچے کے اس عقیدے کو مضبوط کرنے کے لیے کس شاندار انداز میں کام کر رہی ہے، ہمیں دعوت اسلامی کے ساتھ جڑنا چاہیے۔ سرگودا والوں کو دکھائیے 7 نمبر کھول دیں۔ 7 نمبر، کچھ اندھیرا ہی اندھیرا ہے جناب اس میں، تو کنفرم ہو تو جواب دیجئے گا ورنہ ایک اور اشارہ لے لیں۔ وہ جگہ جہاں جنتی مینڈا اتارا گیا، یہ وہ جگہ بتا رہے جہاں جنتی مینڈا اتارا گیا۔ صحیح جواب پر انہیں 5 نمبر ملیں گے، اور اگر غلطی کی تو کوئی نمبر نہیں ملے گا۔ بتائیے کیا بات ہے؟ وہ جگہ جہاں جنتی مینڈا اتارا گیا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ 5 نمبر سرگودا والوں نے حاصل کر لیے ہیں۔ ملتان والوں کی باری ہے جناب۔ 7 نمبر کو 7 نمبر مسجد غلام نبی چیچنیا، جی مسجد غلام نبی چیچنیا، غلام نبی نبی محمد مسجد چیچنیا، جی نبی محمد مسجد چیچنیا۔ بتائیے کیا یہ وہی مقام ہے، یہ وہی مسجد ہے؟ نبی محمد مسجد چیچنیا، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔
اس وقت ہم مسجد نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، مسجد کا نام انہوں نے نبی پاک کے نام پر رکھا ہے چیچنیا میں، اور یہ علاقے کا نام شالی. اور آپ مسجد دیکھ رہے ہیں بہت عالی شان ہے، اور ہر تھوڑی دیر بعد اس مسجد کی جو کلر سکیم ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. بہت خوبصورت کلرز ہیں، لائٹنگ سے کیے گئے، اور مسجد بھی اندر سے یقیناً بہت عالی شان ہے. پیارے اسلامی بھراؤں تے مدنی چینل دے ناظرین، اساڈے ملک پاکستان دی 2,88,00,000 افراد دی مادری زبان سرائکی ہے. ہی مناسبت نال اج اساں سرائکی زبان وچ معجزات مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے بارے وچ سنسو. نبی دے اعلان نبوت کرن دے بعد کوئی ایجی خلاف اسباب یا عادت ظاہر تھیون والی شے کو معجزہ آہدن، جیندی مثل لاون تو منکرین عاجز ہون، جیویں کہ انگلی وچوں پانی دے چشمے جاری کرن. اللہ پاک نے ہر نبی کو معجزہ عطا فرمائے تے اساڈے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سب تو زیادہ معجزے ملے، بلکہ آپ دی ذات ہی خود معجزہ ہے. ڈھیر سارے انبیاء دے معجزات دا ذکر قرآن وچ موجود ہے تے آئمہ کرام دی صراحت دے مطابق سارے نبیاں کو معجزات اساڈے نبی دے چیک کروائیں گے. یاد رہے ناظرین، یہ وہ سیگمنٹ ہے جس میں سوال اگر آپ سنیں گے اور بیل بجائیں گے اور جواب نہیں دیں گے تو 2 نمبر مائنس ہو جائیں گے. 12 نمبر کا فرق ہے، مگر ہم نے اس سیگمنٹ میں 12 نمبر کا فرق بھی ختم ہوتے دیکھا ہے. اب اگر ملتان کو آگے جانا ہے تو بڑی زبردست کوشش کرنی ہوگی. پہلے اپنی بیل چیک کروائیں جی. اب جناب سوال پوچھوں گا، پہلے سوال ہے اور دیکھتے کون جواب دیتا ہے. حضرت سیدنا سعد بن، جناب بیل بجائی ہے ملتان والوں نے، پورا سوال نہیں سنا ہے. سیدنا سعد کے بعد سوچ رہے ہیں، وقت ختم ہو گیا ہے. حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص نے اپنے بیٹے کو قناعت کے متعلق کیا ارشاد فرمایا؟ جواب یہ تھا، اے میرے بیٹے، جب تم مالداری کو طلب کرو تو اسے قناعت میں طلب کرنا، کیونکہ قناعت ایسا مال ہے جو ختم نہیں ہوتا. لالچ سے بچنا، کیونکہ یہ فوراً لاحق ہونے والا فقر ہے. اور لوگوں کے پاس موجود چیزوں سے مایوسی پکڑ لو، کیونکہ تم جس چیز سے مایوس ہوتے ہو اللہ پاک تمہیں اس سے بے نیاز فرما دیتا ہے. ملتان والوں سے غلطی ہو گئی ہے جناب، 2 نمبر مائنس ہو جائیں گے. اب باری شیر کی ہے. سلسلہ بیل کس نے بجائی ہے جی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلسلہ پاک شفاعت کا جھکے پڑھتے ہیں، سجدہ شکر کے کرتے ہیں اشارے گیسو. سجدہ شکر کے کرتے ہیں اشارے گیسو. جواب درست دے دیا ہے. اب جناب اب سوال ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے توکل کا بیل بجائی، پھر جناب سرگودا والوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے توکل کا درس دیتے ہوئے کیا ارشاد فرمایا؟ جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ذرا ان پرندوں کو دیکھو جو اس حال میں صبح شام کرتے ہیں کہ جن کے پاس نہ تو کوئی کھانے پینے کی چیز ہوتی ہے نہ ہی وہ کھیتی باڑی کرتے ہیں. اگر تم یہ سمجھو کہ تمہارے پیٹ ان کے پیٹوں سے بڑے ہیں تو تم جنگلی جانوروں بیل اور گدھوں کو دیکھو، ان کے پیٹ تمہارے پیٹ بڑے ہیں لیکن وہ بھی نہ تو کھیتی کرتے ہیں اور نہ ہی فصل کاٹتے، لیکن اللہ پاک کو رزق عطا فرماتا ہے. اللہ پاک رزق عطا فرماتا ہے، پرندوں کو بھی عطا فرماتا ہے. ہمیں بھی بھروسہ ہونا چاہیے، اس پر مایوس نہیں ہونا چاہیے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب آخری شعر ہے جناب، صدائے سور. جی صدائے سور سن کر آپ کا پڑھتا ہوا کلمہ، میں اٹھوں قبر سے شادہ و خندہ یا رسول اللہ. میں اٹھوں قبر سے شادہ و خندہ یا رسول اللہ. آج کا مقابلہ سرگودا والوں نے جیت لیا ہے. اذکر اللہ. ملتان کی ٹیم بڑی کوشش کر رہی تھی مگر اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. یہ بچے افسردہ ہیں، ہمت نہ ہارے، انشاءاللہ اللہ کرے گا پھر موقع ملے گا. ہم دعا کرتے ہیں اللہ ان سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے. نہ ہو مایوس دیوانوں، پکارے جاؤ تم ان کو. نہ ہو مایوس دیوانوں، پکارے جاؤ تم ان کو. نہ ہو مایوس دیوانوں، پکارے جاؤ تم
मुकाबला हारने पे गमज़दा नहीं हैं, ये मदीने जाने के लिए तड़प रहे हैं। सब मिलकर दुआ करें, दुनिया भर के नाजरीन भी दुआ करें। वाकई मेरे बस में हो तो इन सबको मदीने भेज दूँ, और मुझे भी अल्लाह करे मदीने की हाज़िरी का तोहफ़ा मिल जाए। दुआ करें अल्लाह इन सब बच्चों को और हम सबको इनके सदके मदीने की हाज़िरी अता फरमाए। मेरा गम भी तो देखो मैं पड़ा हूँ दूर तैबा से, मेरा गम भी तो देखो मैं पड़ा हूँ दूर तैबा से, सुकून पाएगा बस मेरा दिले मुज़्तर। आ जाए नियत हिम्मत करें इंशाअल्लाह। ज़हनी आजमाइश ही तो मदीने जाने का सबब नहीं ना, आका बुलाएंगे इंशाअल्लाह, सबका सफर हो जाएगा। हिम्मत रखिए रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। मालिक करीम, आज के हमारे हासिलपुर में होने वाले इस सिलसिला ज़हनी आजमाइश को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फ़रमा। या अल्लाह, जितने आशिकान रसूल तशरीफ़ लाए सबका आना कबूल फ़रमा।